أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. صدق الله مولانا العظيم. سورة ماعون اس کی 7 آیات ہیں اور شان نزول کے اعتبار سے یہ مکی سورت ہے. سورت الماعون میں رب ذوالجلال نے اعتقادی منافق لوگوں کو مخاطب کیا, ان کے بارے میں بتایا کہ کیا آپ نے نہیں دیکھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت فرماتے ہیں آرائیت الذی یکذب بالدین, کہ کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ وہ روز جزا کو جھٹلاتا ہے. یعنی ایمان لانے کے بعد اگر کوئی شخص آخرت پر یقین نہیں رکھتا اور قیامت کے بارے میں لفظی طور پر تو یہ کہتا ہے کہ وہ قیامت کا دن حق ہے, مگر اپنا سارا عمل اس دنیا میں اس دن کا خوف سامنے رکھ کر اور خدا کی نافرمانی کرتے ہوئے جو گزارتا ہے, گویا وہ رب کی آیات کو بھی جھٹلاتا ہے اور آخرت کو بھی جھٹلاتا ہے. یکذب, جھٹلانے والا ہے, بیوم الدین, قیامت کے دن کو. اگلی آیت میں واضح کر دیا کہ کیسے, فذلک الذی یدع الیتیم, اور یتیم کو دھکے دیتا ہے. یعنی انصاف, انصاف کا جو دن ہے قیامت کا دن, اس کے بارے میں اس کے دل میں کوئی خوف نہیں کہ میں اگر یہاں دنیا میں کسی پر ظلم کروں گا یا اس کے علاوہ اپنی زبان کی کڑک کے ساتھ کسی کا دل دکھاؤں گا یا والدین کی نافرمانی کروں گا یا کسی یتیم کو دھکے دوں گا تو کیا اس کی بات فرصت نہیں ہوگی. یقیناً قیامت کے دن ہر ہر کام کے بارے میں رب ذوالجلال نہ صرف آگاہ فرمائیں گے بلکہ وہ روز جزا بدلے کا دن ہے. یدعو الیتیم, کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ وہ شخص جو کہ آخرت کو جھٹلاتا ہے اور یتیم کو دھکے دیتا ہے. اب دوسری علامت منافق کی یہ ہے, پہلی منافق کی علامت یہ ہے کہ وہ زبانی طور پر ایمان رکھتا ہے, قلبی طور پر نہیں. زبان سے وہ کہتا ہے کہ میں ایمان لایا مگر اللہ سے ڈرتا نہیں ہے. جس کے دل میں خوف خدا نہیں اور ایمان کی تصدیق دل سے اگر نہیں ہے تو وہ مومن نہیں ہو سکتا. مومن کے لیے شرط ہے اقرار باللسان و تصدیق بالقلب, اپنے دل سے اس حقیقت کو تسلیم کرنا. زبان کہہ تو دیا لا الہ, کیا حاصل, دل و نگاہ مکرمہ نہیں تو کچھ بھی نہیں. اس زبان پر کلمہ پڑھنے کے بعد اپنی نگاہ اور دل کو اسلام کے تابع بنانا. علائن فی الجسد مضغہ, تمہارے جسم میں گوشت کا لوتھڑا ہے. اذا صلح صلح الجسد کلو, اگر وہ صحیح تو سارا جسم صحیح. واذا فسدت فسد الجسد کلو, اور اگر دل خراب ہو گیا تو سارے عمل بھی ناکام ہو گئے. کیوں کہ نیت کا دار و مدار کہاں ہے, دل کے ساتھ. محلها قلب, نیت کا جو محل ہے وہ کون سی جگہ ہے, دل ہے. اب اگر میں اس کی تشریح میں جاؤں تو بہت زیادہ ہوگی. تو بہرحال میرے دوستو اور بزرگو, منافق کی دوسری علامت یہ بیان کی گئی ہے کہ وہ اپنے آپ کو ہمیشہ اکڑ میں رکھ کر مال اور دولت کے نشے میں مست ہو کر کسی انسان کو انسان ہی نہیں سمجھتا. اور یتیموں کے بارے میں, اور جب کوئی یتیم اگر اپنی غربت کا کوئی سوال کرے تو اس کی غربت پر بھی ہنستا ہے. اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو دیا ہے تو
تو کوئی غریب اور مسکین اگر آپ سے سوال کرے تو اس کی غربت پر ہنسنا نہیں، وگرنہ وہ ایسی ذات ہے کہ جو اسے غریب رکھ سکتا ہے وہ تم سے بھی چھین سکتا ہے. ڈرنا چاہیے. ہم یتیم فلا تقہر، خاص طور پر یتیم کو مت جھڑکیے. ہم السائل فلا تنہر، کسی سائل کو اگر وہ سوال کر رہا ہے، تاکہ فقہار کہتے ہیں کہ اگر سائل سوال کرنے والا اللہ کے نام سے جواب سے مانگ رہا ہے، اگر آپ جانتے بھی ہیں کہ یہ غلط سوال کر رہا ہے، پھر بھی قول معروف کے ساتھ اسے نصیحت کرتے ہوئے، باب نصیحت میں تو آپ اسے نصیحت کر لیں، جھڑکنے کی ضرورت نہیں. کیوں کہ اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے اس کو آزمائش کی خاطر آپ کے پاس بھیج رہا ہو، کہ جس رب نے تمہیں دیا ہے وہ اللہ کے نام پر کوئی ایک دینار بھی دیتا ہے کہ نہیں. ایسے بہت غریب ہوتے ہیں، مسکین ہوتے ہیں، جو مستحق بھی ہوتے ہیں. بعض دفعہ سائل مستحق ہوتا ہے، مسافری میں ایسے کوئی سائل آ جاتے ہیں، جیسے حج کے موقع پر کسی کی چوری ہو گئی، خالی ہاتھ ہو گیا، اب وہ بیچارہ سوال ہی کرے گا، اور اس کے اس سوال پر آپ اسے دعا تو دے دیں، لیکن اسے یہ نہیں کہ اس کو زبان سے ایسے الفاظ، کہ ہو سکتا ہے وہ مستحق ہو، اور اگر آپ کی زبان کے چند الفاظ بھی اس کے دل کو جا کر چوٹ لگ جائے تو عرش بھی کام جائے گا. اسی طرح سے فرمایا وَلَا يَحُدُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينَ، اگر ایک شخص مسکین کو کھانا نہیں کھلا سکتا تو مسکین کو کھانے کی ترغیب تو دے سکتا ہے، کسی کو متوجہ تو کر سکتا ہے. تو رب ذوالجلال یہ فرماتے ہیں کہ وہ مسکین کو کھانے کی ترغیب بھی نہیں دیتا. مثلاً اگر وہ مسکین ہے اور صحت مند ہے، آپ اس کی نوکری کا انتظام کیجئے، اس کو روزگار دیجئے، اس کے لیے اچھے مواقع قائم کیجئے، اسے اچھا مشورہ دیجئے. اور اگر وہ مسکین اس وقت بھوک کی شدت میں اور آپ کے پاس بھی کچھ نہیں، تو پھر بھی ذمہ داری سے آپ اللہ تعالیٰ کے ہاں بری نہیں ہوئے. فرمایا کہ اگر تم نہیں کھلا سکتے تو کھانے کی ترغیب تو کسی کو دے سکتے ہو. اسلام کے نشر و اشاعت کے لیے دینی اصلاحی خطبات، دروس تفسیر قرآن و حدیث اور اسلامک لیکچر سننے کے لیے مولانا ڈاکٹر احمد علی سراج کا آفیشیل چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں. جزاکم اللہ خیرا.